سمي كمامة. ليش؟ عشان أشوفها. ماما ما تنفك الكمامة. معي عهد إني ما أفك الكمامة. ليش طيب؟ ليش كل النفس؟ الله يخليك. الله. ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں سعودی پلس نیوز. ایک اور نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک سعودی عرب کی وائرل ویڈیو ہے اور اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک لڑکی ایک پرفیوم کی دکان پر جاتی ہے اور اس لڑکے سے ریکویسٹ کرتی ہے کہ اپنا ماسک اتارو. لڑکا کہتا ہے کیوں؟ لڑکی اس کو کہتی ہے تاکہ میں تمہیں دیکھ سکوں، میں نے تمہارا چہرہ دیکھنا ہے. آگے سے لڑکا طنز کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے. ابھی اس کی جگہ اگر کوئی لڑکا جا کے کسی لڑکی کو کہہ دیتا کہ ماسک اتارو یا اپنا نقاب اتارو، میں نے تمہارا چہرہ دیکھنا ہے، تو اس پر کیس تو بعد میں بننا تھا، پہلے وہاں کے لوگوں نے اس کی خوب پٹائی کر دینی تھی. سعودی نوجوانوں نے اس کو پکڑنا تھا، اس کو قتل کر دینا تھا اور پھر اس کو حوالات میں قانون کے حوالے کر دینا تھا جہاں پر بھی اس کے بچنے کے کوئی چانس نہیں تھے. اب اس لڑکی کے خلاف کون کاروائی کرے گا؟ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہے، ابھی تک قانون حرکت میں نہیں آیا.